ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے مورو میں خبر دیندا ہوں تو مورو میں کشمیر جی عوام سا اظہار یکجہتی دے سلسلے میں علامہ اقبال یونیورسٹی ریجن سینٹر مورو ایں دادو پارا ریلی کڈی وئی ہے جے میں راشد مورائی گورنمنٹ ہائی اسکول مورو ٹاؤن کمیٹی سمیت مختلف سیاسی سماجی ایں اسکول جے شاگردن ایں صافن شرکت کی ہے ان موقع تے اگوان چیو ہے تے کشمیر عوام تے تھیندڑ ظلم اساں نے جی سخت لفظن میں مذمت کریو تھا پاکستان جی عوام کشمیرن سا محبت کرے تھی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com